متحدہ قومی موومنٹ کے قائد اور تحفظ پہنے صدر پرویز مشرف سے ٹیلی فون پر رابطہ کر کے بینظیر بھٹو کی شہادت کے بعد کراچی اور اندرون سندھ لوٹ مار اور قتل و غارت گری سے متاثر افراد کے نقصان کے ازالے کی اپیل کی ہے۔ لندن سے جاری بیان کے مطابق متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے صدر پرویز مشرف سے ٹیلی فون پر بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ کراچی اور اندرون سندھ غریب اور متوسط طبقے کے عوام کی گاڑیوں، گھروں اور دکانوں کو لوٹا اور جلایا گیا، ان میں بہت سے خاندان شدید قسم پرستی کا شکار ہیں۔ انہوں نے صدر سے اپیل کی کہ متاثرہ خاندانوں کی مدد اور ان کے نقصانات کے ازالے کے لیے حکومتی اقدامات تیز کیے جائیں، جبکہ فیکٹری مالکان کو ٹیکسز میں چھوٹ اور مشینوں کی درآمد میں رعایت دی جائے۔ بیان کے مطابق صدر پرویز مشرف نے متاثر افراد کی ہر ممکن مدد کی یقین دہانی کرائی ہے۔ سابق